मैं ग्रीन स्टार की प्रोवाइडर हूँ और हम ग्रीन स्टार की प्रोवाइडर्स माँ और बच्चे की ज़िंदगी बचाने के लिए अहम किरदार अदा कर रही हैं। लेकिन कोविड-19 की गैर मामूली सूरत हाल में हमें और बहुत सारी रहनुमाई की ज़रूरत है। इसी सिलसिले में आज हम प्रोफेसर डॉक्टर तैयबा वसीम के पास हाज़िर हुई हैं, जो कि सर्विसेज हॉस्पिटल में गायनी 2 में हेड हैं और अरसा दराज से पैदाइश और वक्फे के लिए ज़रूरी खिदमात सर अंजाम देती आ रही हैं। आज आलमी दिन के हवाले से हम उनसे कुछ रहनुमाई लेंगे जो एक आम औरत के लिए और तमाम सर्विस प्रोवाइडर्स के लिए बहुत मुफीद होंगी। जी, तो डॉक्टर साहबा, ऐसा है कि हम आपसे यौम आबादी के हवाले से ही बात करने आए हैं और हम इस टाइम आपसे कुछ बातें पूछेंगे, जैसा कि पाकिस्तान के मौजूदा मुआशी हालात, आजकल के जो पाकिस्तान में मुआशी हालात चल रहे हैं, इसके मुताबिक ख़ानदानी मनसूबाबंदी क्या किरदार अदा कर सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बहुत ही ज़रूरी सवाल है। हम लोग एक तरक्की पजीर ममालिक के भी निचली सतह पर जा चुके हैं। इस वक्त पाकिस्तान 5वां सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क बन चुका है। इवन बांग्लादेश और इंडिया ने अपनी आबादी को रोक लिया। हमारा ग्रोथ रेट बहुत ज़्यादा है और गुर्बत का डायरेक्ट लिंक है जितने खाने वाले होंगे। गुर्बत के अलावा हर चीज़ का लिंक है। पानी की कमी, ट्रैफिक की ज़्यादती, रिसोर्सेज का पूरा ना होना, इस सब का आबादी से ताल्लुक़ है। तो हमारी मईशत तो किसी सूरत मज़ीद आबादी का बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकती। और डॉक्टर साहब, आपके ख्याल में ख़ानदानी मनसूबाबंदी माँ और बच्चे की सेहत के लिए किस तरह अहम है और क्यों ये ज़्यादा अहम है? आप देखिए कि माँ जब बच्चा पैदा करती है उसके बाद उस बच्चे को दूध पिलाने का 2 साल तक का हुक्म है, हमारे कुरान में भी है। और दूध पिलाने से बच्चे की डायरेक्ट सेहत का कितना ताल्लुक़ है ये आपको भी पता है। बच्चा बीमारियों से बचता है, एटॉपिक इलनेसेस से बचता है, डायरिया से बचता है, निमोनिया से बचता है। हर एंटीबॉडी माँ के थ्रू जा रही होती है। जब एक हामला औरत जब एक दूध पिलाना शुरू किया और वो दोबारा 1.25 महीने बाद प्रेग्नेंट हो जाएगी तो उसका क्या नुकसान होगा आपके ख्याल में? बच्चा दूध से महरूम हो जाएगा, 2-3 महीने पिला के छुड़ानी पड़ेगी, ठीक है। और उसके रिजर्व्स वापस आने में 3 महीने लगते हैं। सारी जो माँ ने अपना खून सींच के हड्डियों से गूदा निकाल के बच्चे के अंदर डाल दिया है। अब वो माँ ने अपना गूदा पूरा करना है, सींचना है, निज़ाम है। जादू से तो नहीं होगा कि एक दिन रोटी खाए और हमारा सारा काम बन जाए। खून बनने में 3 महीने लगते हैं, पूरी ही वापस स्टोर्स होने में। उस दौरान में उसका दोबारा बर्डन पड़ गया तो माँ की सेहत तो तबाह बर्बाद हो गई ना। हमारे मुल्क में एनीमिया का इंसिडेंस 50% है। नई बाहर की किताबों में एनीमिया, खून की कमी का चैप्टर ही निकाल दिया किताबों से। यानी वहाँ खून की कमी होनी ही बंद हो गई है डेवलप्ड कंट्रीज़ में, इसलिए कि उन्होंने आबादी पे कंट्रोल किया, उन्होंने गैप दिया है। 3 साल का आइडियल गैप हो तो कभी किसी को मसला हो ही ना। डॉक्टर साहबा, माशरे में ख़ानदानी मनसूबाबंदी के बारे में बहुत सी गलत बातें, अफवाहें गर्दिश करती रहती हैं, तो आपकी इसके बारे में क्या राय है? क्या ये वाकई ही इसके मुज़र असरात हैं? बात ये है कि मनसूबा मतलब मैं तो एक सिंपल सी बात कहती हूँ कि जब रब ताला ने कुरान में कह दिया कि 2.5 साल तक दूध पिलाएं, इसका मतलब है कोई ना कोई तरीका इस्तेमाल करें। अल्लाह ताला मतलब आपको एक गाइडेंस दे रहा है, बच्चे को उसके हक से महरूम ना करें। 6 महीने की एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग से एक ख़ानदानी मनसूबाबंदी का तरीका तो हो जाता है, लेकिन वो 6 महीने से आगे नहीं चलता, ये हम सबको पता है। तो 2.5 साल के लिए कोई ना कोई तरीका इस्तेमाल करना ज़रूरी है, एक बात। दूसरी बात ये कि हर तरीके के कोई ना कोई साइड इफ़ेक्ट होते हैं, मुज़रे सेहत नहीं होते। कुछ दफ़ा इरेगुलर ब्लीडिंग होती है, कुछ लोगों को दाग लगता रहता है, कुछ लोगों को और कोई मसला होता है। ये सारों का मतलब ये है कि कोई ना कोई इसका हल मौजूद है। अगर आपको इरेगुलर ब्लीडिंग है उसका भी तरीका मौजूद है, दवाइयाँ मौजूद हैं। माँ की सेहत पे किसी भी किस्म के ख़ानदानी मनसूबाबंदी से एक औरत की सेहत पे कोई असर नहीं होता, बल्कि उसकी सेहत बेहतर होती है। वो अपने बच्चे को गैप देने से खुराक जो इस्तेमाल करती है उसकी हड्डियों में, उसकी खून के खलियात में, उसकी जिल्द, हर चीज़ बेहतर हो जाती है। डॉक्टर साहिबा, हम आपसे ख़ानदानी मनसूबाबंदी के जदीद तरीके जानना चाह रहे हैं जो औरतों के लिए ख़ानदानी मनसूबाबंदी के अलावा भी मुफीद साबित हों। जी बिल्कुल, जैसे कि गोलियां खाने से हमें पहले कहा जाता था कि गोलियां खाएंगे तो मोटापा हो जाएगा, गोलियां खाएंगे तो आपको बाद में कैंसर हो जाएगा। आप ये देखिए कि जदीद तरीक़ों से हमारा मसला ये है कि हम पुरानी बातों को तो लेके चलते रहते हैं लेकिन एविडेंस के साथ नहीं चलते। अब एविडेंस ने बताया है कि इन मनसूबाबंदी की दवाइयों से, गोलियों से जो ओवरी का कैंसर है उसका इंसिडेंस कम हो जाता है, ठीक है। ओवरी में जो अंडेदानियों में थैलियाँ बनती थी उसका इंसिडेंस कम हो जाता है। तो मनसूबाबंदी से बहुत सारे दवाइयों से, चीज़ों से फ़वाइद हासिल होते हैं जो कि हमें अब हाईलाइट करना चाहिए। ठीक है, यानी इजाफी फ़वाइद भी हैं, इजाफी फ़वाइद, मनसूबाबंदी के अलावा कुछ इजाफी फ़वाइद भी सामने जी बिल्कुल हो गया।
डॉक्टर साहबा, जब माशरे में ख़ानदानी मनसूबा बंदी के इल्म कम होता है या लोग उसको प्रैक्टिकली कम अमल में लाते हैं तो हमल ज़्यादा, हाँ, गैर इरादी हमल ज़्यादा सामने नज़र आता है। तो आपके ख़्याल में ये क्या ज़्यादा इसकाते हमल की वजूहात नहीं है, और इसकाते हमल के क्या ज़्यादा जो इसकाते हमल होते हैं फिर उसके माशरे में क्या नुकसान सामने आते हैं? देखिए, बात ये है कि हर माँ चाहती है, हर औरत चाहती है, आप खुद देखिए, हर औरत चाहती है कि जब वो बच्चा पैदा करे तो बच्चे को पाले, उसको इंजॉय करे, उसको सुकून से, उसको भी बेहतर तरीके पे देखे। और कौन चाहता है कि जी अभी बच्चा मैंने पैदा किया है, उसको अभी पालने का मौका ही नहीं आया और अब मैं खुद दोबारा हमल से शिकार हो गई हूँ, उल्टियाँ आ रही हैं तो आप भी होश पड़े हो, तो उस बच्चे को किसने देखना है जो साथ लेटा हुआ है? ज़्यादातर गैर इरादी हमल में ही तो यही वजह होती है। अगर हमारे स्टैटिस्टिक्स को भी देखे जाएँ तो हमारे यहाँ जो गैर इरादी हमल के तौर पर इसकाते हमल कराया गया है वो उन औरतों ने ज़्यादा कराया है जिनके ज़्यादा बच्चे हैं, एज कम्पेयर टू छोटे बच्चे हैं जी, वो अभी कोई भी नहीं चाह रहा होता। तो इसके लिए, इसीलिए तो ख़ानदानी मनसूबा बंदी का तरीका है कि वो परहेज़ है। इस काते हमल की बुराई से बचने से बहुत बेहतर है, क्योंकि वो ज़ाहिर है कि अच्छी बात नहीं है कराना, और हमें इसके मुतालिक सोचना चाहिए। उसके नुकसानात भी हैं और वो बिल्कुल हमें कराना भी नहीं चाहिए। तो उससे बेहतर है परहेज़ के तौर पे आप ख़ानदानी मनसूबा बंदी की चीज़ इस्तेमाल करें तरीके। डॉक्टर साहब, इस काते हमल के बाद किन बातों का ख्याल रखना ज़रूरी है, या दूसरे लफ्ज़ों में हम कह सकते हैं कि जो सेहत फ्राहम करने वाले कारकुन हैं वो किन सहूलियात को ज़्यादा अच्छे तरीके से फ्राहम कर सकते हैं उन औरतों को जिनका इसकाते हमल हो गया हो? पहली बात तो ये कि जिस भी खातून ने इसकाते हमल करवाया है, प्रोवाइडर के लिए मेरा ये मैसेज है कि उसका इसकाते हमल करे ही उसी सूरत में जब उसे कोई लॉन्ग एक्टिंग मेथड देकर भेजें। आप इस तरह से ना करें कि हैबिट ही बना लें। मतलब आपने अगर इसकाते हमल उसने करवाया है, ज़ाहिर आप रोक नहीं सकते कई चीज़ों को, तो आपका फ़र्ज़ है उसको राहनुमाई देना कि आपको इसी वक्त हम छल्ला रख देंगे। जैसे कि इसकाते हमल के दौरान आप छल्ला रख सकते हैं, जो ही किया साथ ही छल्ला रख दिया, ताकि उसको नेक्स्ट टाइम की अबॉर्शन आप कर रहे हो, इसकाते हमल कर, उसके फ़ौरन उसी वक्त फ़ौरन की बात बाद में तो जाना ही नहीं। जिस समय आपने इसकाते हमल किया, छल्ला एक ऐसी चीज़ है या इम्प्लांट या टीका ऐसी चीज़ है जो उसी वक्त लग जाएगा, ताकि औरत को रीअश्योरेंस हो ज़हनी तौर पे कि वो एक मुश्किल वक्त में दोबारा नहीं पड़ेगी। डॉक्टर साहबा, अगर कोई औरत पैदाइश के फ़ौरन बाद इसकाते हमल का कोई तरीका अपनाना चाहती है, लेकिन वो अपने बच्चे को मदर फीड भी करवाना चाहती है, अपने बच्चे को दूध भी पिलाना चाहती है, तो उसके लिए आप कौन सा तरीका रिकमेंड करेंगी कि ज़्यादा बेहतर कौन सा है? सबसे अच्छा जो लॉन्ग एक्टिंग रिवर्सिबल मेथड है, जब से ये पोस्टपार्टम फैमिली प्लानिंग आई है, जिसमें देखिए हमारे मुल्क में मसला ये था, फैमिली प्लानिंग करना चाहती थी औरतें, लेकिन वो दोबारा 1.25 महीने बाद हम बुलाया करते थे। 1.25 महीने बाद आना एक छोटे बच्चे के साथ कई लोगों के लिए पॉसिबल नहीं होता। मतलब आप देखिए, गाड़ी नहीं होती, ड्राइवर घर में आपके कोई लाने वाला नहीं होता, बच्चा बीमार है, छोटे को कहाँ रखें। तो जब से ये पोस्टपार्टम फैमिली प्लानिंग आई है, इसका फ़ायदा ये वो है कि आप जिस लम्हे डिलीवरी के लिए खातून आई है, जिस लम्हे डिलीवर हुई है, आप उसी वक्त उसको छल्ला रख दें। छल्ला नहीं है तो इम्प्लांट रख दें। दोनों में से कोई भी चीज़ उसके लिए आप उसी वक्त देकर उसे हेल्थ फैसिलिटी से भेजेंगे तो बेफिक्र होके जाएगी कि उसको दोबारा आने की ज़रूरत नहीं है। यानी ये छल्ला और जो ये इम्प्लांट है, ये पोस्टपार्टम डिलीवरी आप फौरन रख सकते हैं? जी, उसी वक्त रख सकते हैं। और ये दूध पिलाते हुए दोनों बिल्कुल सेफ मेथड्स हैं, WHO की गाइडलाइन। अगर कोई औरत वज़न बढ़ जाने के खौफ से मुंह के ज़रिए कोई कॉन्ट्रासेप्शन नहीं लेना चाह रही, कोई वक्फे की चीज़ नहीं लेना चाह रही, और उसको डर है कि उसका वज़न बढ़ जाएगा, तो आप उसकी ये गलतफहमी किस तरह से ख़त्म कर सकते हैं? देखिए, उसमें 2 बातें हैं। एक तो ये कि ये चॉइस है फैमिली प्लानिंग मेथड, हम किसी को मजबूर नहीं कर सकते कि आप ये करें या वो करें। आप एज प्रोवाइडर उन्हें गाइड कर सकती हैं, आप उन्हें बता सकती हैं कि ये भी तरीका है, ये भी तरीका है, ऐसे कर लें। और जहाँ तक वज़न बढ़ने का ताल्लुक है, तो देखिए कि कई और वजूहात भी वज़न बढ़ने की होती हैं। लोग चिकनाई खाते रहते हैं, घी खाती रहती हैं, ख़वातीन बिस्तर पर लेट के 1.25 महीना आराम करती रहती हैं, कोई काम नहीं करती, उससे वज़न बढ़ता ही बढ़ता है। तो छल्ले जो आप उसको गोली को या किसी को ब्लेम करें, ये बिल्कुल नहीं है। जो गोलियों के साथ वज़न बढ़ने का इंसिडेंस है पूरे साल में 1 किलो है। कि आपका साल बाद 1 किलो बढ़ सकता है, लेकिन 1 किलो तो आपका वैसे आप अगर देखें तो 2-3 महीनों में बढ़ सकता है। तो उनको गाइड करने की ज़रूरत है फैक्ट्स के साथ। बस ये गलत फहमी लोगों के जहन में बन गई हुई है कि हम जब मुंह के जरिए लेते हैं तो हमारा उससे वजन बढ़ता है, उससे हमें मोटापा आ रहा है। उसमें दूसरी बात ये है कि अगर वो इसके साथ बहुत कन्विंस्ड है तो आप उनको ऑल्टरनेटिव मेथड दे सकते हैं। आप उनको यहाँ पे जब से वो बाजू में इम्प्लांट या टीका, वो कई लोगों को एक्सेप्टेबल होता है कि जी हम यहाँ पे वो ले लेंगे, उससे वजन नहीं बढ़ता, वो बता सकते हैं आप। लेकिन जब भी बताएं उनको एग्जैक्टली एक्सप्लेन करें कि ऐसा नहीं होता। अभी सुनने में आया है या हमने देखा है कि जो हमारे मुआशरे में जो बातें सामने आ रही हैं,
جو موٹاپے کی خواتین ہیں یہ مباشرت کے فوراً بعد جو کانٹراسیپشن کی پلز ہیں، مارننگ آفٹر پلز ہیں، یہ سنا جاتا ہے کہ وہ زیادہ افیکٹو نہیں ہیں. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے یا آپ اس بارے میں کیا تجویز کرتی ہیں؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے، وہ موٹی عورتوں پہ بھی اثر کرتی ہیں. یہ ذہنوں میں کئی چیزیں بنائی ہوتی ہیں، اور میں ضرور آپ کو یہ کہوں گی کہ جب بھی مریض کانڈم استعمال کرنا چاہتے ہیں یا وہ اب جیسے دوسرا اپنا طریقہ استعمال کرتے ہیں تو ان کو گائیڈ کیجئے کہ اس کا فیلئر ریٹ زیادہ ہے اور وہ مارننگ آفٹر پل اپنے پاس رکھیں اور 24 گھنٹوں کے اندر کھا لیں اگر کوئی بھی ایسا واقعہ ہو، کیونکہ کئی دفعہ ہم یہ بتاتے ہی نہیں اور انہیں پتہ بھی نہیں ہوتا. اس کا ٹائم 24 آورز ہے، 24 آورز تک لیے 72 آورز اس کا ٹائم ہے، لیکن سب سے افیکٹو 90% افیکٹو 24 آورز کے بعد ہے. اس میں 70 to 80% افیکٹو 48 آورز کے بعد ہے، اور 72 آورز کے بعد افیکٹونیس تھوڑی کم ہو جاتی ہے. اگر کوئی عورت کانٹراسیپٹیو لے رہی ہے اور وہ اورل لے رہی ہے اور وہ اپنی گولی کے درمیان میں کہ چکر کے بالکل درمیان میں کوئی گولی مس کر دیتی ہے اور اس کا سب سے نازک ٹائم ہے، تو آپ اس کے لیے کیا تجویز کرتی ہیں؟ اس میں طریقہ یہ ہے کہ ہم سمجھاتے یہ ہیں اور جو آپ کو بھی سمجھانا چاہیے کہ گولی جس وقت کھا رہی ہیں وہ رات کو گولی اپنی کھا لیں جو کھائی ہے. اب وہ رات والی فرض کریں وہ بھول گئی ہے تو وہ جو صبح یاد آئے تو صبح کھا لیں اور رات والی بھی کھائیں، یعنی جو اس دن وہ 2 گولیاں کھائیں گی. یہ 2 دن تک تو ایکسیپٹیبل ہے، لیکن اگر وہ دونوں دن بھول جائیں تو پھر انہیں کوئی کانڈم کا میتھڈ یوز کرنا پڑے گا اور نیا پیک شروع کرنا پڑے گا، وہ اس کے بعد افیکٹو نہیں رہے گا. اب اس کووڈ-19 کے دوران ایک LHV اپنی معیاری خدمات کیسے پرووائڈ کر سکتی ہے اپنے کلائنٹس تک کہ وہ خود کو بھی پروٹیکٹ رکھے اور اپنی معیاری خدمات گھر گھر فراہم بھی کر سکے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہیلتھ کیئر ورکر کے لیے تو جو حکومت کی گائیڈ لائن ہے نا وہ بالکل سبھی کے لیے ہے، نہ وہ آپ مطلب وہ عام پبلک کے لیے بھی اتنی ہے جتنی ہیلتھ کیئر ورکر کے لیے. یہ بات سچ ہے کہ ظاہر ہے ہم وہ تو گھر پبلک کو تو گھر بیٹھنے کا مشورہ دے دیا گیا ہے، ہم تو روز آ رہے ہیں ہر طرح کے مریضوں سے مل رہے ہیں، تو اس میں سب سے امپورٹنٹ آپ کا ماسک ہے. اور ماسک بھی اس طرح آپ نے پہننا ہے کہ ماسک جو ہے نا آپ کے نوز پہ فٹ ہو پورا یوں، مطلب جو ماسک یوں کر کے پہن لیتی ہے نا ادھر سے سارا وائرس اڑ کے آتا رہتا ہے، آپ نے ماسک کو اس طرح پہننا ہے کہ وہ ناک کے ساتھ فٹ ہو جائے. اگر وہ ناک کے ساتھ فٹ ہے اور مستقل آپ پہن کے رکھیں، اور جب بھی اور کلائنٹ کو بھی ماسک پہنا کے رکھیں. وہ جو مرضی کہے کہ جی میں نے ماسک اتار کے آپ سے بات کرنی ہے، آپ ان سے کہیں کہ جی نہیں، تو ماسک پہننے سے دونوں میں ٹرانسمیشن، کیونکہ دیکھیے جو وائرس ہے نا وہ ہر حال میں آپ کے ناک اور منہ کے ذریعے اندر جاتا ہے، ٹرانسمیشن کا درمیان میں ہو جائے گا نا جی. اور دوسری بات آپ کا ہینڈ سینیٹائزر ہے جو آپ نے ہر وقت استعمال کرنا ہے. اس ہینڈ سینیٹائزر سے جب کلائنٹ سے آپ کوئی کام کریں اس کے متعلق بات کریں، اس کو لکھ کے دیں، اس کو چیز دیں، اس کو انسرشن کریں، فوراً سینیٹائز کریں، تو اس سے آپ کی بچت ہوگی انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب اب یہ سوال پرووائڈرز کے لیے بیسیکلی جو صحت کی خدمات فراہم کر رہے ہیں وہ کووڈ-19 کے دوران بھی جب یہ خدمات فراہم کر سکتے ہیں، وہ اپنی پروٹیکشن کس طرح کر سکتے ہیں اور اس کے دوران وہ اپنی خدمات بھی فراہم کرتے رہیں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ کووڈ-19 کے دوران ہر ہیلتھ کیئر ورکر کا یہ ڈیوٹی ہے، فرض ہے کہ وہ اپنے کلائنٹس کا خیال رکھے. دیکھیے اب ہمارا کوئی بھی پیارا آپ کسی بھی وجہ سے اسپتال میں داخل ہو تو ہمارا تو یہی چاہے گا کہ نرس اس کے پاس ہو، ڈاکٹر اس کے ارد گرد ہو، لیکن جب آپ اپنے اوپر یہ ذمہ داری لے کر آتے ہیں کہ جی میری دفعہ تو سب ہوں لیکن جب میں کسی کے پیارے کے لیے جانا چاہوں تو میں نہ جاؤں، ایسے نہیں سوچنا چاہیے، کیونکہ ہم سب کا یہ فرض ہے. اور دوسری بات یہ کہ دیکھیے جب آپ یہ ماسک اور اپنا وہ پہن کے رکھیں گے اور ڈسٹینس بھی رکھیں گے اور سینیٹائزر بھی یوز کریں گے تو آپ کو ہونے کے امکان اتنا ہی کم ہو جاتا ہے جیسے کتنی بھی پبلک کو ہے. کہنا چاہ رہے ہیں سورس آف انفارمیشن یہ جو ٹرانسفارمیشن ہے یہ ہم بند کریں، اپنی خدمات ہم ویسے ہی جاری. جی بالکل ٹھیک ہے. کووڈ-19 کی وبا کے دوران ایک کلائنٹ خود کو کیسے پروٹیکٹ رکھ سکتا ہے اور یہ ساری خدمات بھی حاصل کرتا رہے؟ دیکھیے اس ساری وبا میں نا یہ بہت ضروری بات ہے کہ یہ بھولنا نہیں ہے کہ یہ وبا ختم ہو جانی ہے، اور اس کے بعد جو بچہ آپ اس غلطی سے پیدا کر لیں گے وہ آپ کے اوپر ایک ایڈڈ برڈن ہی ہو جائے گا جو کہ آپ کا ارادہ نہیں تھا. تو اپنے ارادے میں یہ نہیں بھولنا چاہیے. یہ سوشل جب سے گھروں پہ میاں بیوی رکنا شروع ہو گئے ہیں، ظاہر ہے آن لائن کام ہے، تو کئی لوگوں نے پریڈکٹ کیا ہے کہ بچے زیادہ ہونے کا چانس ہوگا. تو اس وقت یہ امپورٹنٹ میسج ضرور بار بار کنوے کرنا ہے کہ جب میاں بیوی گھر ہیں دونوں اور ظاہر ہے گھر سے کام کر رہے ہیں تو اس میں یہ جو چانسز ہیں اس کو منیمائز کرنے کی ضرورت ہے، اور منصوبہ بندی کے طریقے بالکل ویسے ہی جاری رکھیں جیسے آپ اس لاک ڈاؤن یا اس مسئلے سے پہلے جاری رکھ رہے تھے، کیونکہ معیشت میں بہت سارے لوگ نوکریوں سے نکالے گئے ہیں
اور بہت سارے مزید نکالے جائیں گے. تو معیشت کا برڈن جب ایک خاندان پہ بہت زیادہ پڑ جائے گا, ابھی بھی آپ دیکھیے جو لوڈ طبقہ تھا جو گھروں میں کام کر رہا تھا وہ نہیں کر رہا, وہ تنخواہوں کے بغیر ہے نا, تو اب تو ان کو زیادہ ضرورت ہے منصوبہ بندی کی, تاکہ جب وہ اس سے ریکور کریں تو وہ کم از کم اپنے خاندان کو ایک خوشحالی کے ساتھ لے کے تو چل سکیں. کووڈ-19 کے دوران جو مدرس گھر پر موجود ہیں اور کنٹراسیپشن لینا چاہ رہی ہیں لیکن یا آئزولیشن پہ یا گھروں تک محدود ہیں, وہ کنٹراسیپشن کس طریقے سے لے سکتی ہیں؟ آپ اس بارے میں کیا تجویز دیتی ہیں؟ اس میں دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ جو تو لوگ پہلے کانڈم استعمال کرتے تھے وہ تو ابھی بھی فریلی اویلیبل ہیں, وہ اس کو ایسے ہی کرتے رہیں گے. ہمیں پرابلم آئے گی ان لوگوں کی جو لانگ ٹرم میتھڈس کرنا چاہتے تھے, جس کے لیے پرووائڈر کے پاس جانا ضروری تھا, ٹھیک ہے, جیسے کہ IUCD ہے یا امپلانٹ ہے, یہ وہ چیزیں ہیں دو جو کہ پرووائڈر کے علاوہ حاصل نہیں ہو سکتی. ان کے لیے مشورہ یہ ہے کہ ابھی اگر وہ نہیں جانا چاہتے پرووائڈر کے پاس تو بے شک مت جائیں. اول تو جانا چاہیں تو جا سکتے ہیں, پرووائڈر موجود ہیں اور سیف اور ہائیجینک طریقے سے وہ رکھ بھی رہے ہیں. لیکن اگر پھر بھی گھبراتے ہیں, کئی لوگ گھروں سے نہیں نکلنا چاہتے, تو اس کے لیے اورل پلز موجود ہیں جو کہ ہر فارمیسی, ہر سٹور پہ, گرین سٹار کے آؤٹ لیٹس پہ ہر جگہ اویلیبل ہیں, تو وہ پلز شروع کر سکتے ہیں ان دوران. طریقہ کار استعمال کر سکتے ہیں, جیسے آپ نے پہلے بتایا کہ کونڈوم استعمال کر سکتے ہیں, وہ پلز استعمال کر سکتے ہیں. بس یہ یاد رکھنا ہے کہ منصوبہ بندی کی طریقہ استعمال ضرور کرنا ہے, ورنہ حمل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. عالمی یوم آبادی کے حوالے سے آپ کی کیا تجاویز ہیں یا آپ کی کیا رائے ہے؟ عالمی یوم آبادی پہ میرا یہ تاثر ہے کہ بیسیکلی نا حکومت کو اس کو پرائرٹی بنانا چاہیے. جب تک آپ یہ ریلائز نہیں کریں گے کہ یہ طوفان ایک بم ہے جس پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں, آپ یہ دیکھیے کہ خوشحالی, ذہنی سکون اور فزیکل سکون سب کچھ ہم سے آہستہ آہستہ چھینا جا رہا ہے. اگر آپ دیکھیے ہم اتنی بے صبری قوم ہو گئی ہے, ہم اتنی لڑاکی قوم ہو گئی ہے, جو کہ وقت آج سے کچھ 10, 15, 20 سال پہلے آپ دیکھیں ہم ایسے نہیں تھے. اس میں بہت بڑا برڈن اکانومی سٹرین کا آ رہا ہے, اور اکانومی سٹرین کا طریقہ وہی ہے کہ آپ کسی طرح آبادی روکیں. تو جب تک حکومت اس کو اپنی پہلا پرائرٹی نہیں سمجھے گی اور یہ نہیں سوچے گی کہ پریونشن از بیٹر دین کیور, آپ لوگوں کو 100 کی, ہزاروں, لاکھوں کی تعداد میں چیزیں نہیں دے سکتے, آپ لوگوں کو کم کر سکتے ہیں تاکہ ان کو یہ چیزیں پرووائڈ کریں. یہ ڈیولپ جو کنٹریز ہیں, اگر آپ باہر کے ملکوں کو دیکھیں, انہوں نے سب سے پہلے اپنی آبادی کو کنٹرول کیا ہے, پھر وہ ترقی یافتہ ممالک میں آئے ہیں. ورنہ اگر ان کی بھی آبادی, چائنا نے کیا کیا آپ کے سامنے مثال ہے ان کی, ورنہ وہ ترقی پذیر ملک بن چکے ہوتے, آپ جو بھی کر لیں. ایک حکومت. دوسرا جیسے گرین سٹار ہے, جس سے یہ پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپس کے ماڈلز ہیں بہت سارے, مطلب آپ لوگ گورنمنٹ کے ساتھ بھی گرین سٹار بہت کام کرتا ہے, بہت سارے پرووائڈرز کو ٹرین بھی کرتا ہے. اس ماڈل کو اسٹرینتھن کرنے کی ضرورت ہے, اور پبلک کو اور میڈیا کو آن بورڈ لینے کی ضرورت ہے کہ ہم سب کا یہ قومی فریضہ ہے کہ ہم اپنے ملک کے لیے سوچیں, اپنے ملک کے لیے پہلے سوچیں جس سے ہمیں روٹی مل رہی ہے, اور پھر اپنی خاندان کے لیے سوچیں. اسقاط حمل کی وجہ سے انیمیا کا کتنے فیصد چانس ہو سکتا ہے؟ بہت زیادہ. ہماری خواتین تو آپ کو پتہ ہے 50% انیمک ہیں. یہ ہمارے ورلڈ WHO کے اسٹیٹسٹکس ہیں. پاکستان میں 50% خواتین انیمک ہیں, آلریڈی خون کی کمی کا شکار ہیں, اور 50% جی 50% ریشو ہے, WHO کے فگرز ہیں. تو آپ یہ دیکھیے 45 to 50% کے اراؤنڈ ریشو ہے. تو 45% اگر آلریڈی کمی کا شکار ہے اور وہ اسقاط حمل ایک غلط طریقے سے کراتی ہیں, ٹھیک ہے, جہاں پہ خون بہنے کے امکانات اور زیادہ ہوتے ہیں, تو آپ کی باڈی ریسورس تو پہلے ہی کم ہے. تو جب بھی آپ ایسے ہوں گی تو اموات, اگر آپ دیکھیے ہمارے ملک میں جو میٹرنل مورٹیلٹی ہے اس کی ایک وجہ انڈیوسڈ سیپٹک ابارشنز ہیں. سیپٹیسیمیا بھی ہو جاتا ہے گندے انسٹرومنٹ سے, اور دوسری بھائی کے خون کی بہہ جانے سے آپ کی باڈی میں طاقت ہی نہیں رہتی, تو جراثیم حملہ کر دیتے ہیں. اور اس کا علاج کیا ہو سکتا ہے؟ اس کا علاج کانٹراسیپشن کے میتھڈز کی پریویلنس ہے. کانٹراسیپشن کے میتھڈز کے متس ریموو کرنے کی ضرورت ہے, کہ آپ ایک بہت سارے طریقے ہیں, آپ کو ایک سوٹ نہیں کیا دوسرا کرا لیں. مجھے کبھی مریض کہتے ہیں کہ جی ڈاکٹر صاحب ہمیں یہ سوٹ نہ کیا تو کیا ہوگا؟ میں نے کہا اگلا کر دیں گے. وہ نہ سوٹ کیا اگلا کر دیں گے. اتنے سارے میتھڈز ہیں. دوسری بات یہ کہ وہ بہت سیف اینڈ افیکٹو ہیں, اور وہ اگر آپ استعمال طریقے سے کرتے رہیں تو آپ کو ان مصیبت میں پڑنے کی ضرورت ہی نہیں. کانٹراسیپشن کے ساتھ کوئی آئرن سپلیمنٹس وغیرہ بھی؟ جی, جن کو کوئی ہیوی بلیڈنگ ہوتی ہے یا جن میں خون کی کمی ہے, ظاہر ہے ان کی جنرل ہیلتھ بھی بلڈ کرنا ضروری ہے. پاکستان میں آپ کی رائے کے مطابق کتنے فیصد خواتین فولاد کی کمی کی وجہ سے انیمیا کا شکار ہیں؟
وہ اس کی بھی وجہ جو بیسیکلی ہمارا انیمیا کا اسٹیٹسٹکس ہے، اس میں سے تھیلیسیمیا کی اور میگیلوبلاسٹک انیمیا کی ریشو کم ہے، زیادہ تر فولاد کی کمی سے ہی ہوتی ہے، آئرن کی کمی، اور اس کی وجہ ظاہر ہے خوراک بھی ہے۔ اگر دیکھیے گوشت قیمہ سب سے بہتر طریقہ ہے اپنی آئرن کی کمی دور کرنے کا، وہ کتنے لوگ کھا سکتے ہیں، غریب لوگ کا تو کوئی چانس ہی نہیں ہے۔ تو وہ پہلے کمی اور اوپر سے پیدر پہ بچے پھر 2 سال دودھ پلانے کی کوشش کرتی رہتی ہیں، تو وہ تو بیچاری کی باڈی واپس آتی ہی نہیں ہے۔ جی ڈاکٹر صاحبہ، کیا پاکستان میں صرف حاملہ خواتین ہی IDA کا شکار ہیں؟ جی نہیں، ہماری جنرل پبلک بھی IGA کا شکار ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ، آپ کی رائے میں کون سے ضروری سپلیمنٹس ہیں جو ایک حاملہ عورت کو اپنے حمل کے دوران مسلسل لیتے رہنے چاہیے؟ فولاد کی جو انسٹرومنٹس ہیں نا، یہ فولاد کی جو گولیاں ہیں وہ ہر حمل میں WHO کی طرف سے ڈیولپنگ کنٹریز کے لیے ریکمینڈڈ ہیں۔ ڈیولپڈ کنٹری والے لوگ چونکہ پہلے ہی آسودہ حال ہوتے ہیں اور وہ اتنے بچے پیدا نہیں کرتے، تو ان میں خون کی کمی نہیں ہوتی۔ میں نے آپ کو بتایا ماڈرن بکس سے وہ چیپٹر ہی نکال دیے انہوں نے، مطلب خون کی کمی اتنی کم ہو گئی ہے ان کی، جو باہر سے کتابیں انہوں نے مینیج کر لیا ہے۔ لیکن WHO کی ریکمینڈیشن ہے ادھر، وہاں پہ یہ نہیں ہے کہ دوران حمل آپ فولاد کی گولیاں کھائیں، لیکن ہمارے ڈیولپنگ کنٹریز کے لیے WHO کی ریکمینڈیشن ہے کہ انہیں دوران حمل فولاد کی گولیاں لینی چاہیے۔ آپ کی رائے میں کیا ماں کو بچے کی پیدائش کے بعد بھی فولاد کے سپلیمنٹس، کیلشیم یا وٹامن D وغیرہ کی ضرورت ہوتی ہے؟ جی، کیونکہ جو جتنے سٹورز کم ہو جاتے ہیں حمل کے دوران، وہ 3 مہینے لگتے ہیں واپس آنے میں، تاکہ تو 3 مہینے تک حمل کے بعد فولاد کی گولیاں ریکمینڈڈ ہیں۔ ٹھیک ہے، یعنی بچہ پیدا کرنے کے بعد بھی ماں کو 3 مہینے 3 ماہ تک یہ سب چیزیں لیتی رہے منیمم۔ ڈاکٹر صاحبہ، IDA کے مریض کے لیے آپ کی کیا مشورہ یا تجویز ہے؟ IDA کے مریض کے لیے یہ مشورہ اور تجویز ہے کہ اسے ایز سون ایز پاسبل اپنی آئرن ڈیفیشنسی کم کرنی چاہیے، خوراک کے ذریعے پورا کرنے کی ضرور کوشش کریں، ہو جائے ضرور بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر نہ ہو تو فولاد کی گولیوں سے اثر نہ ہو تو ٹیکے، مطلب کچھ لوگوں کا پیٹ خراب ہو جاتا ہے، کچھ لوگ برداشت نہیں کر سکتے فولاد کی گولیاں، تو اس کے لیے ٹیکے بھی اویلیبل ہیں جو کہ سیف ہیں، وہ یوز کیے جا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحبہ، آپ کے خیال میں IDA کے علاج کے لیے بہترین طریقہ کار کیا ہے جسے HB لیول بڑھایا جا سکے؟ یہ اورل لینا زیادہ بہتر ہے یا IV دینا زیادہ بہتر ہے؟ دیکھیے بات یہ کہ سب سے پہلا میتھڈ تو اورل ہی ہوتا ہے نا، جب بھی آپ کہیں کسی کو سب سے پہلے ٹیکہ تو نہیں بتاتے، ظاہر ہے اورل ہی بتاتے ہیں کہ اورل دوائی کھائیں، لیکن جن لوگوں کو سوٹ نہ کرے، ڈائجسٹ نہ کر سکیں، تو پھر ظاہر ہے ان کو یہ تو نہیں کہیں گے کہ آپ کچھ نہ کھائیں، تو اگلا سٹیپ پھر IV آئرن ہے۔ یہ اس کا کچھ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایوریج وائز ہوتا ہے، یعنی HB بہت زیادہ کم ہے تو ہم IV پہلے دے دیں، یا ایسا بھی کچھ ہوتا ہے؟ ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے یہ، لیکن یہ صورت میں یہ اس صورت ہوتا ہے کہ جب آپ کو اینڈ ڈیز پہ لوگ آتے ہیں اور وہ کوئی بھی دوائی نہیں لی ہوتی، اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ نہ ہو کہ وہ کل پرسوں لیبر میں چلے جائیں یا اس طرح سے وہ آخری لاسٹ